जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। यूँ लगता है कि 9 मई के ज़िम्मेवारों सहूलतकारों को अभी करार नहीं आया। उनकी साजिशें रेशा दमानियाँ अभी भी चल रही हैं। आज की बड़ी खबर ये है कि जो शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने जो ट्वीट किया और उसके अंदर वाज़े तौर पर लिखा कि वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर के हवाले से जो सोशल मीडिया पर कातलाना हमले की मुहिम चल रही है, ये इंतहाई नाजेबा ख़तरनाक हरकत है और इस हवाले से इन साजिशों का कलाकमा किया जाएगा। हम पाक फ़ौज के साथ खड़े हैं और हम वतन के मुहाफ़िज़ों का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। कुछ इस तरह की बात उन्होंने की। लेकिन जब वज़ीर आज़म इस तरह की ट्वीट करता है, इसका मतलब है कि बात बड़ी हो गई है। इसका मतलब ये है कि अब जो थ्रेट है उसको रिकग्नाइज कर लिया गया। मामला कैसे शुरू हुआ? मामला ऐसे शुरू हुआ कि जनाब हमने एक बात और करनी है। ख्वाजा आसिफ ने जो कहा कि इलेक्शन इस माह में असम्बलियाँ तोड़ दी जाएंगी, उस पर ही बात करेंगे। लेकिन ये जो आसिम मुनीर साहब के हवाले से डेथ थ्रेट्स वाला मामला है, ये एक सहाफ़ी जो ट्रोल हैं, जो अमेरिका में रहते हैं और वहीं के हवाले से कोट करते हैं चीज़ें, उनका पीटीआई के हवाले से जो बाइस्ड है वो बड़ा वाज़े नज़र आता है और वो जो 9 मई के वाक़यात पर खुशी का इजहार भी करते रहे हैं। उन्होंने कुछ इस तरह की बात की कि माजी में एक दफ़ा जनरल अयूब के ऊपर हमला किया गया था और वो मेज़ के नीचे छुप गए थे, उन पे गोली का वार किया गया था। उसके बाद जनरल अयूब की सुप्रीमेसी, ताकत, इक़्तिदार एक्चुअली ख़त्म हो चुका था। उसके बाद वो इक़्तिदार से हटे तो बहुत अरसे के बाद, लेकिन वो लम्हा था जब। तो बुनियादी तौर पर इसमें कहा क्या जा रहा है? इसमें लोगों को, अफ़वाज पाकिस्तान के लोगों को तरग़ीब दी जा रही है कि इस तरह का काम भी हो सकता है। और काम किसके ख़िलाफ़ करना है? अपने आर्मी चीफ के ख़िलाफ़। कभी भी ऐसा हुआ नहीं। मुझे इसलिए कि वो इदारा इस तरह चलता ही नहीं है। वो इदारा यूनिटी ऑफ कमांड पर चलता है। उसके अंदर इस तरह का अगर कोई एलिमेंट आ जाए, पहली बात तो ये है कि लोगों की स्क्रूटनी बहुत तफसील से होती है। वो स्क्रूटनी की जाती है और उसके बाद वो दर्जा बदर्जा आगे बढ़ते हैं। कोई एक ऐसा शख्स जिसके कैरेक्टर में, जिसके कवाइफ में, जिसकी फ़ाइलों में कोई ऐसा अंदेशा, शाइबा पाया जाए कि इसके अंदर बहुत ज़्यादा बाग़ियाना जज्बात हैं, ये कमांड को नो भी कर सकता है, तो उसकी फ़ाइलें वहीं पे रुक जाती हैं। मसला क्या पैदा हो रहा है? मसला ये है कि जो पिछले अरसे में जनरल बाजवा और जनरल फैज़ के दौर में जो लोग दिल के बड़े करीब थे, वो अब दुश्मने जाँ हो चुके हैं। ये सच्ची बात है। यही लोग, अगर वो हाइब्रिड निज़ाम ज़िंदा होता तो यही लोग तमग़े हासिल कर रहे होते जो आजकल अताब का निशाना बन रहे हैं। इसलिए कि उस वक्त रियासत का बयानिया कुछ और था। रियासत इमरान खान के साथ खड़ी हुई थी और रियासत हर तरह का कॉम्प्रोमाइज़ करने पर तैयार थी इमरान खान साहब को बचाने के लिए। और वो कॉम्प्रोमाइज़ की एक तवील फहरिस्त है जिसमें रियासत ने अपने आप को कुर्बान करके, फ़ौज ने अपने आप को कुर्बान करके इमरान खान को बचाया। अब नया दौर आ चुका हुआ है और ये बात बहुत से लोग तस्लीम नहीं कर रहे। कैसे तस्लीम करें? 12 सालों से उनके दिमागों में, नौजवान नस्ल के जहनों में बताया गया कि मसीहा ये है, ये शख्स है जो आपके सारे मसाइल हल कर सकता है। और जब 3.5 साल के बाद मुतलकुल अनानी के साथ उस शख्स ने हुकूमत की, फ़ौज उसके साथ रही और उसके बाद नतीजा क्या निकला? उसके बाद ये नतीजा निकला कि मईशत तबाह हो गई, मुल्क तबाही के दहाने पे आ गया। बैरून मुल्क जो हमारे दोस्त थे वो हमसे खफा रहने लगे। मुल्क में बेरोज़गारी, गुर्बत और महंगाई में इजाफा होने लगा। तो वो जो हाइब्रिड निज़ाम लाने वाले थे उन्होंने कहा ओए होए होए,
ہم سے تو بہت بڑی غلطی ہو گئی، چلے الٹا چلتے ہیں۔ الٹا فوج کی کمان اگر کہے فوج کو الٹا چلنے کو تو وہ تو چل سکتی ہے، لیکن سویلین، عام آدمی، سوشل میڈیا پہ کنیکٹ رہنے والے نوجوان، وہ اس قدر ذہن سازی کے بعد اتنی سہولت کے ساتھ الٹا نہیں چل سکتے۔ انہیں تو یہی بتایا گیا تھا کہ عمران خان ٹھیک ہے، باقی سارے کرپٹ ہیں، اب معاملات باقی لوگوں کے ہاتھ میں ہیں، عمران خان کہیں نظر نہیں آ رہے، تو یہ انہیں قبول نہیں ہو رہا۔ تو وہی لوگ، اس میں سے کچھ لوگ جو ہیں وہ تائب ہو گئے اور معافیا مانگ لی، انہوں نے کہا بھائی جی ہماری غلطی تھی، معاف کر دیں۔ پھر اس کے بعد کچھ لوگ ایسے ہیں جو تائب نہیں ہوئے، انہوں نے کہا نہیں لیڈر وہی تھا عمران خان، باقی سب کچھ ہے، اور انہوں نے اپنے گھر بار تباہ کرائے، اپنے بچوں کو جیلوں میں بھجوایا، لیکن دماغ کا خناس ہے، وہ اسی طرح سر چڑھ کر بولتا رہا۔ اور اب نوبت یہاں تک آ گئی ہے کہ وہ سہولت کار، وہ ذہن سازی کرنے والے، وہ ذہنوں کو زرخیز کرنے والے، کہ کوئی شخص بھی عمران خان کے خلاف ہو وہ غلط ہے، کافر ہے، دشمن ہے، غدار ہے، کچھ بھی کہہ سکتے ہیں، بس عمران خان کے حق میں ہونا چاہیے۔ عمران خان آئین توڑ دیں تب بھی محبوب ہے، عمران خان قانون توڑ دیں تب بھی محبوب ہے، عمران خان کسی کو گالی دیں تب بھی ان کی باتوں سے، ان کے منہ سے پھول جھڑتے ہیں۔ یہ ان لوگوں نے فیصلہ تہیہ کیا ہوا ہے۔ لوگوں کو میڈیا نے، الیکٹرانک میڈیا نے، سوشل میڈیا نے ایک پوری قوم کو ہپناٹائز کیا، اور اس میں اسٹیبلشمنٹ کی پوری مدد شامل تھی۔ 5th جنریشن وار کا سارا پلیٹ فارم انہوں نے بنا کے دیا۔ میری، آپ کی یا کسی اور کی کیا جرت ہے کہ ہم بنا سکیں اتنا بڑا سیٹ اپ؟ تو وہ لوگوں کی ذہن سازی کی گئی۔ تو یہ جن صاحب نے یہ ٹویٹ کیا یہ بھی اسی ذہن سازی کے زمرے میں آتے ہیں، لیکن یہ چونکہ باہر ہیں تو لہٰذا ان کے باہر کے کوئی کانٹیکس بھی ہوں گے، کوئی فنڈنگ بھی کہیں سے آتی ہوگی، اس طرح کی چیزیں۔ اور اس سے مقصد یہ ہے کہ فوج کی کمان اور فوج کے جوان کے درمیان دراڑیں ڈالنا، یہ بہت خوفناک بات ہے۔ اس بات پر پہلے بڑی سختی سے نوٹس لیا گیا۔ 9 مئی کے واقعات میں فوج نے پہلے جن افسران کو خود سزا دی، وہ کوئی معمولی واقعہ نہیں تھا، بہت بڑا واقعہ تھا، لیکن سزا دی گئی اس لیے کہ حکم کی سرتابی کی گئی۔ جن علاقوں کا، جن چیزوں کا تحفظ کر سکتے تھے، تحفظ نہیں کیا گیا، کیونکہ بنیادی طور پر یہ سہولت کار تھے، یہ پچھلے سسٹم کے بینیفیشری تھے۔ تو اب یہ افواہوں کی صورت میں ہو رہا ہے۔ ایک بات حیران کن ہے، اس بات کو بڑا کیا جا رہا ہے۔ وزیر اعظم جب ٹویٹ کرتا ہے تو یہ بات بڑی ہوتی ہے۔ آپ یہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ اس بات کو اگر چھپانا ہو تو میڈیا کو ایک مس کال کرنے کی ضرورت ہے۔ سوشل میڈیا پہ بھی یہ بات نہیں آئے گی، سب خاموش ہو جائیں گے، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ وزیر اعظم نے بڑھ چڑھ کر یہ بات کی ہے۔ اس سے تو مقصد صرف ایک نظر آتا ہے، اور وہ یہ ہے کہ جن لوگوں نے یہ حرکت کی ہے اب ان کی بڑی سختی آنے والی ہے، اور اب ان کی بچت کا کوئی امکان نہیں ہے۔ ایک ٹویٹ تھا جس سے یہ شائبہ ملتا تھا، اس ٹویٹ کے اوپر وزیر اعظم کا بیان آ گیا، تو یہ بڑی اس کا مطلب ہے کہ کچھ لوگ مزید پھنسیں گے۔ وہ پتہ نہیں کہ فوج کے ادارے سے ہوتے ہیں، سویلینز ہوتے ہیں، لیکن کچھ لوگوں کی سختی آئے گی۔ یہ تو اس آرمی چیف کے حوالے سے بات ہو گئی جو انہیں قاتلانہ، سوشل میڈیا پر قاتلانہ حملوں کی جو سازش کی مہم چل رہی ہے۔ دوسرا، خواجہ آصف صاحب نے بات کلیئر کر دی ہے۔ نیر بخاری پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں، انہوں نے بھی بات کھل کر بیان کر دی ہے۔ انہوں نے کہا بھائی بات یہ ہے کہ معاملات اب آگے آئین طے کرے گا۔ انہوں نے کہا کہ 1 ماہ بعد اسمبلیاں خود ہی تحلیل ہو جائیں گی، شہباز شریف کو زحمت کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ ساری تھیوریاں جو بیچتے تھے کہ اکتوبر نومبر میں الیکشن نہیں ہوں گے، وہ تھیوریاں بھی دم توڑتی جا رہی ہیں۔
خواجہ آصف نے یہ بھی کہا کہ اب نون لیگ ٹکٹ دے رہی ہے اور اس پہ کام کیا جا رہا ہے. بڑی خوش آئند بات ہے. آئینی عمل جو ہے وہ پورا ہوگا. لیکن یاد رکھیے ابھی سے لے کر الیکشن ہونے تک اور الیکشن ہونے کے بعد اسمبلی تکمیل تک وزیر اعظم نیا بننے تک ابھی تک رستے میں بہت رکاوٹیں حائل ہیں اور ہر آنے والا دن ایسا ہے جہاں بارودی سرنگیں لگی ہوئی ہیں. فی الوقت اتنا ہی. پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.